جیسے اسیر قافلہ شیری کے گھر گیا، جیسے اسیر قافلہ شیری کے گھر اور شیر کی کنیز نے جب ماجرا دیکھا وہ دوڑتی ہوئی درے شیری پہ جا پہنچی احوال بے وطن کا کچھ ایسے بیان کیا اے شیری کوئی کن کو مدینے سے آیا ہے شیری
आया है।
पेशकदम समा करना आया है